अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम एक ड्रामा जिसका नाम है खुदा हाफिज़, ड्रामे का नाम है खुदा हाफिज़, वो पढ़ेंगे। ये शौकत थानवी साहब का लिखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं क्या है इस ड्रामे में, क्या कहानी है इसकी। खुदा हाफिज़ इस ड्रामे का नाम है। मीर साहब अपने मसाहब और तमाम अहबाब में बैठे हुए सफ़र के मुताल्लिक़ तबादला ख़यालात कर रहे हैं। मीर साहब अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए हैं, तबादला ख़यालात यानी बातचीत कर रहे हैं आपस में। मीर साहब कहते हैं, अम्मा तुम ही बताओ मिर्ज़ा साहब कि इस रेल के सफ़र में नसीबे दुश्मनान जान जोखिम तो नहीं है। मतलब ये रेल का सफ़र जो होता है तो इसमें कोई ख़तरा तो नहीं है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, आपकी भी वल्लाह क्या बातें हैं, यानी मैं कह तो रहा हूँ आपको कि इस रेल के सफ़र में सर के बाल सफ़ेद कर लिए हैं, फिर आपका ये सफ़र तो कदम भर का है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि अरे भाई, मैं तो कह रहा हूँ कि मैं तो ज़िंदगी भर इसी सफ़र में रहा हूँ, रेल के सफ़र में। ये तो आपका यहाँ से कदम भर का सफ़र है, एकदम नज़दीक थोड़ी देर का सफ़र है, इसमें आप परेशान हो रहे हैं। परेशानी की कोई बात नहीं है, मैं कह तो रहा हूँ। मीर साहब बोलते हैं, इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। मीर साहब बोलते हैं, मगर भाई बात ये है कि ये पहला इत्तफ़ाक़ है, इसी से जी घबराता है। अम्मा तुम भी चलो ना साथ, तुमको ज़रा इस सफ़र का तजुर्बा है और मैं बिल्कुल नया आदमी। तुम्हारे सरे अज़ीज़ की कसम कलेजा हाथों उछलता है, यानी बहुत डर लग रहा है। मीर साहब कहते हैं मिर्ज़ा साहब को कि तुम भी साथ चलो, बहुत डर लग रहा है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, अगर आप कहते हैं तो मुझे क्या उज़्र हो सकता है। उज़्र यानी एतराज़, क्या एतराज़ हो सकता है, मगर आपने तो वल्लाह कमाल कर दिया। इस ज़माने में आप ऐसे बहुत कम होंगे जो रेल के सफ़र से नावाकिफ़ हों। मीर साहब कहते हैं, भाई यकीन जानो मैं ख़ानदानी वज़ा के ख़िलाफ़ ये बात कर रहा हूँ। ख़ानदानी वज़ा यानी ख़ानदानी तौर तरीके से अलग हट करके ये काम कर रहा हूँ। अल्लाह जन्नत नसीब करे, अब्बा जान मरहूम तो कभी इस महल्ले से बाहर ना निकले थे, और खुदा बख्शे दादा जान मरहूम के मुताल्लिक़ मशहूर है कि वो कभी अपने घर से बाहर नहीं निकले। एक मैं हूँ कि देश छोड़कर परदेश की ठानी है। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है और अहबाब की आवाज़ आती है। इतने में मिर्ज़ा साहब, लीजिए शेख साहब भी तशरीफ़ ले आए। अच्छा, मीर साहब के ये दूसरे दोस्त शेख साहब हैं जो आते हैं। शेख साहब आते हैं, आगे आकर कहते हैं, आदाब बजा लाता हूँ हुजूर वाला। मीर साहब कहते हैं, तस्लीमात अर्ज़ है भाई साहब, खूब तशरीफ़ ले आए, खूब बहुत अच्छा आप तशरीफ़ ले आए। शेख साहब, जी हाँ, अभी सुना था कि सवारी कहीं सैरो सियाहत को जा रही है। शेख साहब कहते हैं कि मैंने सुना था कि आपकी सवारी कहीं तफरीह को जा रही है, कहीं सैर करने जा रही है। मीर साहब कहते हैं, लो और सुनो, ये सैरो सियाहत है कि आदमी देश छोड़कर परदेश का हो जाए, मगर क्या करूं, मजबूर हूँ। जायदाद का मुकद्दमा है, नहीं जाता हूँ तो ख़ानदानी जायदाद जाती है, वरना भाई तुम जानते हो कि हमारे ख़ानदान को सफ़र से क्या इलाक़ा, यानी हमारे ख़ानदान ने तो कभी सफ़र नहीं किया था, क्या ताल्लुक़ है हमें सफ़र से। शेख साहब कहते हैं, बजा फरमाते हैं आप, बेशक तशरीफ़ ले जाना नहायत ज़रूरी है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, भाई साहब हमारे मीर साहब रेल के सफ़र से सख्त परेशान हैं, आप ही इन्हें कुछ समझाइए। मीर साहब कहते हैं, मैं परेशान हूँ अलबत्ता, क्योंकि ये पहला इत्तफ़ाक़ है और सवारी भी ऐसी जिसकी न लगाम न चाबुक, जिसकी न लगाम हो न जिस पर चाबुक का असर हो, और सुना है फिर भी वो हवा से बातें करती है। शेख साहब कहते हैं, ऐ जनाब, इसमें ज़रा भी तशवीश की बात नहीं है। तशवीश का मतलब है परेशानी,
मैं खुद बराबर सफ़र करता रहता हूँ, नहायत आराम की सवारी है। अच्छा, शेख साहब जो दूसरे दोस्त हैं वो भी कह रहे हैं कि कोई परेशानी, एकदम आराम की सवारी है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, मैंने तो पहले ही अर्ज़ किया था, लेकिन आपको इत्मीनान नहीं होता और मुझको भी साथ लिए जाते हैं आप। मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मैं तो पहले ही कह रहा था ना। देखिए, शेख साहब भी कह रहे हैं कि नहीं, कोई परेशानी की बात नहीं है, मैं तो पहले ही कह रहा था कि बिल्कुल कोई परेशानी की बात नहीं है, लेकिन आप तो डर के मारे मुझे भी आप साथ लिए जा रहे हैं। मीर साहब कहते हैं, तो क्या शेख साहब किबला को मैं छोड़ दूँगा? शेख साहब कहते हैं, नहीं हज़रत, मैं तो माफ़ी चाहूँगा, आजकल घर में ज़रा अलील हैं यानी बीमार हैं, यानी अपनी वाइफ के बारे में बोल रहे हैं या घर के लोगों के बारे में कि बीमार हैं, और ख़ुद मुझको भी सुबह से छींकें आ रही हैं। मीर साहब कहते हैं, ये तो वल्लाह हो ही नहीं सकता कि हम परदेश सिधारें, यानी परदेश जाएं और हमारे अहबाब देश में रहें। आपको तो मैं छोड़ ही नहीं सकता। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, भाई साहब आप क्या कह रहे हैं कि नहीं जाऊंगा? आपने तो कभी मीर साहब किबला की किसी बात में कोई उज़्र नहीं किया था, आज ये उज़्र आप क्यों कर रहे हैं? मिर्ज़ा साहब कहते हैं शेख साहब कहते हैं, मैं और उज़्र करूं, अस्तग़फिरुल्लाह। उज़्र यानी बहाना, मैं और उज़्र करूं, बहाना करूं, अस्तग़फिरुल्लाह। मैं कभी बहाना किया हूँ या बहाना करूँगा? मैं तो सिर्फ इजाज़त चाह रहा हूँ मीर साहब से, वो भी अगर मंजूर नहीं है तो जो हुक्म हो, बंदा हाजिर है। मीर साहब, बस तो साहब अब फ़ौरन घर तशरीफ़ ले जाकर उल्टे पैरों वापस आ जाइए, इसलिए कि अब वक्त कम है। शेख साहब कह रहे हैं, गाड़ी 4 बजे जाती है और अभी तो 1 ही बजा है। मीर साहब कह रहे हैं, ये दुरुस्त है, मगर क्या एतबार इस बेलगाम घोड़े की गाड़ी का जो पहले चल दे अगर? मिर्ज़ा साहब कहते हैं, जी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मगर एहतियात अच्छी चीज़ है, अगर घंटा 2 घंटा पहले स्टेशन पर पहुंच जाएं तो अच्छा है। शेख साहब कहते हैं, तो मैं इजाज़त चाहता हूं, अभी ज़रा हाजिर हुआ, इजाज़त चाहता हूँ, यानी जा रहा हूँ घर पे, बोल दूँ मैं घर में, बोल दूँ और उसके बाद हाजिर होता हूँ। मीर साहब कहते हैं, बिस्मिल्लाह, मगर चश्म बड़ा हूँ, यानी मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। चश्म बड़ा यानी मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। शेख साहब, मैं अभी हाजिर हुआ, बस गया और आया, पैरों की चाप, दरवाजे की आवाज़, दौलत आता है। मीर साहब, क्यों दौलत, क्या है? दौलत किसी का नाम है, कोई मुलाजिम है मीर साहब के, उसी का नाम है दौलत। सरकार बिस्तर में तकिए, तकनियाँ, तोशक, चादर, शॉल, पलंगपोश रख दिया है और कुछ तो न रखा जाएगा। मीर साहब कहते हैं, और लिहाफ तुमने नहीं रखा? मिर्ज़ा साहब लिहाफ का नाम सुन करके मिर्ज़ा साहब कहते हैं, यानी इस गर्मी में लिहाफ भी ले जाइएगा? मीर साहब, भाई परदेश का मामला है, मालूम नहीं वहाँ का मौसम कैसा हो। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, 4 कदम पर वो जगह जहाँ आप तशरीफ़ ले जा रहे हैं, 4 कदम पर वो जगह है, वहाँ का मौसम वही होगा जो यहाँ का है। मीर साहब कहते हैं, फिर भी अगर लिहाफ रख लिया जाए तो क्या मुज़ायक़ा है, क्या हर्ज है? और हाँ, मच्छरदानी भी बिस्तर में रख देना। दौलत कहता है, सरकार मच्छरदानी के बांस भी रख दूं? मीर साहब कहते हैं, बांस है तो ज़रूरी, मगर क्यों भाई? मिर्ज़ा साहब, बांसों में तो ज़रा तवालत है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, जी बांस नहीं, जो देखेगा हंसेगा। मीर साहब, अच्छा बांस ना रखो, मगर देखो एक आध कालीन और एक आध गाँव तकिया कहीं इलायदा ज़रूर बांध लेना। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, ये सब क्या होगा आखिर?
یہ اتنے سارے سامان جو آپ لے جا رہے ہیں کیا ہوگا ان سب کا؟ میر صاحب کہتے ہیں یعنی کیا وہاں بیٹھنے کی ضرورت نہ ہوگی؟ مرزا صاحب کہتے ہیں دن بھر کا قیام ہے، قیام مطلب ٹھہرنا، اور ایک رات گزار کر واپسی کا ارادہ ہے، اس کے لیے یہ سب جھگڑا، یعنی یہ ساری چیزیں، اتنی پریشانی مول لے رہے ہیں آپ اتنا سامان لے جا کر کے؟ میر صاحب تو آخر بے سر و سامانی کے سفر سے کیا حاصل؟ مرزا صاحب بہتر ہے، اگر آپ کی یہی مرضی ہے تو مناسب ہے، صحیح ہے، دولت آتا ہے سرکار، کوئی اور چیز؟ میر صاحب کہتے ہیں کپڑوں کے دونوں باکس، لوٹے، تشت، اپٹن دانی، صابن دانی، منجن دانی، تولیے، چائے کے لیے پتیلی، گلاس، تھالیاں، انگیٹھی، کوئلوں کا تھیلا، چائے کے سب برتن وغیرہ رکھ لیے ہیں؟ مرزا صاحب کہتے ہیں خدا کی پناہ، اتنا سامان؟ میر صاحب بھائی پردیس کا معاملہ ہے، کیا گھر سے یوں ہی چل دیا جائے؟ اتنے میں دروازہ کھلتا ہے، رونق ملازمہ آتی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں کیا ہے رونق؟ رونق کہتی ہے اللہ سلامت رکھے۔ میر صاحب کہتے ہیں ارے نیک بخت، یہ کشتی میں کیا لائی ہے؟ رونق کہتی ہے قربان جاؤں سرکار، یہ بڑی بیگم کے یہاں سے گلوڑیاں، پھول اور امام ضامن بھیجے ہیں۔ میر صاحب کہتے ہیں اچھا رکھو اور بڑی بیگم کو سلام کہلا دو۔ رونق کہتی ہے سرکار ابھی تو اور کشتیاں ہیں۔ میر صاحب یعنی اور بھی ہیں؟ رونق جی ہاں سرکار، اللہ رکھے، سردار دلہن، بہو بیگم، شمشاد بیگم، نور محل، قمر دلہن، سبھی نے تو امام ضامن بھیجے ہیں۔ امام ضامن ہوتا ہے جو حفاظت کے لیے وہ لوگ باندھتے ہیں حفاظت کے لیے۔ میر صاحب خوب اچھا ہے، لاؤ بھائی وہ کشتیاں بھی لے آؤ۔ رونق اور اللہ سلامتی رکھے، بہو بیگم اور قمر دلہن نے ناشتہ بھی بھیجا ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں اس تکلف کی آخر کیا ضرورت تھی؟ خیر ناشتہ لائی ہو تو دولت کو دے دو، دولت رکھ دے گی، اور کشتیاں یہاں لے آؤ۔ رونق اور سرکار بیگم صاحب نے کہا ہے کہ زری محل میں بھی تشریف لے آئیں۔ میر صاحب اچھا تو چل میں آتا ہوں۔ رونق چلی جاتی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں کیوں بھائی مرزا، تو میں ہوا ہوں ذرا محل میں؟ مرزا صاحب کہتے ہیں بسم اللہ، ضرور تشریف لے جائیں، اور میرا آداب بھی عرض کر دیں بیگم صاحبہ سے، میں جب تک ذرا گھر سے ہو آؤں۔ میر صاحب کہتے ہیں نہیں بھائی صاحب یہ نہیں ہو سکتا، گاڑی کا وقت قریب ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں حضرت میں ابھی حاضر ہوتا ہوں، غریب خانہ میرا کون سا دور ہے؟ غریب خانہ اپنے گھر کو کہہ رہے ہیں کہ میرا کون سا دور ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں مگر بھائی جلدی آنا۔ مرزا صاحب میں ابھی الٹے پیروں واپس آیا۔ مرزا صاحب جاتے ہیں، پیروں کی چاپ اور دروازے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ میر صاحب اچھا میں ذرا ہو ہی آؤں محل میں۔ دروازہ کھلتا ہے، بیگم آ جاتی ہیں۔ بیگم میں کہتی ہوں سدھارنے کا وقت آ گیا، جانے کا وقت آ گیا ہے، آپ کے سفر میں جانے کا وقت آ گیا، اور باہر سے آنے کو آپ کا دل ہی نہیں چاہتا۔ میر صاحب نہیں تو بیگم، میں تو بس آ ہی رہا تھا، ذرا مرزا صاحب اور شیخ صاحب کو ساتھ لے جانے کے لیے ان کو تیار کر رہا تھا۔ بیگم تو وہ تیار ہو گئے ہیں؟ چلو اچھا ہوا، دل بھی بہلے گا اور اکیلے بھی نہ رہو گے۔ میر صاحب کہتے ہیں ہاں صاحب بڑا اطمینان ہو گیا، پردیس کا معاملہ ہے، اکیلے سے دو بھلے۔ بیگم کہتی ہیں مگر میرا جی لگا رہے گا، جاتے ہی خط ڈال دینا، مطلب خط لکھ کر کے لگا دینا، میرا جی لگا رہے گا، دھیان لگا رہے گا تمہاری طرف۔ میر صاحب کہتے ہیں بھلا یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے؟ بیگم اچھا جیسے آج میل سے گئے تو کب پہنچو گے؟ میل ٹرین کو ہی بولتے تھے پہلے زمانے میں۔ میل سے گئے تو کب پہنچو گے؟ میر صاحب کہتے ہیں آج ہی بس 6 بجے پہنچ جاؤں گا۔ بیگم صاحبہ کہتی ہیں چلو ہٹو، آج پہنچ جائیں گے، چلو ہٹو، چلے ہیں مجھ سے مذاق کرنے، 40 کوس کا سفر ہے اور آج ہی پہنچ جائیں گے بیچارے۔ میر صاحب کہتے ہیں تمہارے سر عزیز کی قسم، بس 2 گھنٹے، بلکہ اس سے بھی کم میں پہنچ جائیں گے۔
بیگم کہتی ہیں آخر اتنا تیز جانے کی کیا ضرورت ہے کہ ہوا کے گھوڑے پر سوار ہو کر آدمی جائے؟ میر صاحب بھائی تو اس کو میں کیا کروں؟ کہتے ہیں کہ ریل اتنی ہی تیز چلتی ہے بیگم۔ بیگم یہ ریل جو ہے اتنی ہی تیز چلتی ہے۔ بیگم کہتی ہیں اے ہے مجھے تو ہول ہو رہی ہے۔ اتنے میں دروازے پہ دستک ہوتی ہے۔ شیخ صاحب آ جاتے ہیں باہر سے۔ جناب میر قبلہ صاحب اب ذرا جلدی کیجیے، وقت قریب ہے۔ میر صاحب بہت بہتر، میں تو آپ کا ہی منتظر تھا، ابھی آیا۔ بیگم کہتی ہیں اے تو لاؤ میں امام ضامن باندھ دوں اور ذرا سا دہی چکھ لو، اللہ اصل خیر سے واپس لائے۔ رونق کہتی ہے سرکار دہی اور مچھلی یہ شگون کا چیز ہوتا تھا، پہلے زمانے میں لوگ جانے لگتے تھے نا تو دہی کھاتے تھے، مچھلی کھاتے تھے کہ یہ شگون ہے۔ بیگم رونق ذرا کشتیاں اٹھا میں امام ضامن باندھ دوں۔ میر صاحب کہتے ہیں ہاں تو ذرا جلدی کرو بیگم، وقت کم ہے۔ بیگم اے ایسی بھی کیا جلدی کہ ہاتھ پاؤں پھول جائیں، تم ہی تو اب تک بیٹھے رہے ہو۔ رونق لیجیے سرکار یہ بڑی بیگم کے یہاں کی کشتی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں ارے صاحب جلدی کرو۔ بیگم رونق پہلے ہار اٹھاؤ۔ رونق لیجیے۔ بیگم بسم اللہ کر کے پہناتی ہیں۔ لاؤ امام ضامن بھی باندھ دو۔ رونق لیجیے سرکار۔ بیگم باندھ دیتی ہیں، امام ضامن باندھ دیتی ہیں اور اس کے بعد بولتی ہیں امام ضامن کی ضامنی۔ میر صاحب اور بھی سب جلدی سے باندھ دو، دیر ہو رہی ہے۔ بیگم پھر تم نے ہاتھ پیر پھیلائے لا رونق اور کشتیاں جلدی اٹھا۔ رونق لیجیے۔ بیگم بسم اللہ۔ اے ہے یہ بہو بیگم کارچوب والا امام ضامن کیسا پیارا ہے، بہو بیگم نے جو یہ امام ضامن بنایا ہے کیسا پیارا ہے، تعریف کر رہی ہیں۔ رونق کہتی ہے سرکار یہ شمشاد دلہن کے ہاں کا ہار دیکھیے، گوٹے کا ہے اور امام ضامن بھی اچھا ہے۔ بیگم کہتی ہیں سرکار دلہن کو تو دیکھو، یہ اکیلا سلک کا امام ضامن بھیجا ہے، یہ اس میں پیسے بندھا ہے۔ رونق کہتی ہے نہیں سرکار اشرفی ہے یا شاید اٹھنی ہو۔ بیگم کہتی ہیں ہاں یہ ہے امام ضامن، سردار دلہن دیکھیں تو دیکھتی رہ جائیں، کیا کہنا ہے قمر دلہن کا۔ میر صاحب کہتے ہیں بس صاحب ہو گئے سب امام ضامن باندھ دیے تم نے۔ بیگم کہتی ہیں اے میرا امام ضامن تو بندھوا لو۔ میر صاحب ہاں صاحب وہ تو ضروری ہے۔ ہاں بیگم ایک امام ضامن مرزا صاحب اور شیخ صاحب کو بھی بھجوا دو۔ بیگم کہتی ہیں اب چلے تم یہ چونچلے لے کر، میں اب کہاں سے لاؤں امام ضامن؟ میر صاحب کہتے ہیں ارے صاحب کسی کپڑے میں 1 روپیہ باندھ دو بس۔ بیگم کہتی ہیں اچھا میں ابھی بھیجتی ہوں۔ میر صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے خدا حافظ میں جا رہا ہوں۔ بیگم کہتی ہیں اللہ کی امان، امام ضامن کی ضامنی دہی مچھلی۔ رونق کہتی ہے میاں دہی مچھلی۔ میر صاحب اب تم لوگ ذرا ہٹ جاؤ۔ میر صاحب کہتے ہیں اب تم لوگ ذرا ہٹ جاؤ۔ شیخ صاحب باہر سے اے جی حضرت تشریف لائیے۔ اچھا اپنے بیگم کو کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ ہٹ جاؤ اور اس کے بعد شیخ صاحب کو اندر بلا لیتے ہیں۔ میر صاحب بھائی اندر آ جاؤ میں تیار ہوں۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی اندر آ جاؤ میں تیار ہوں۔ دروازے سے شیخ صاحب اور مرزا صاحب آتے ہیں، قدموں کی چاپ سنائی پڑتی ہے۔ شیخ صاحب آتے ہیں خیر خدا کر کے آپ تیار تو ہوئے؟ خیر خدا کر کے آپ تیار تو ہوئے؟ وہ لوگ انتظار کرتے تھے، بہت دیر سے انتظار کر رہے تھے، آتے ہی کہا کہ خیر خدا کر کے آپ تیار تو ہو گئے؟ مرزا صاحب اور ذرا شان تو دیکھیے، معلوم ہوتا ہے دلہا میاں چلے آ رہے ہیں۔ شیخ صاحب خیر دلہا نہ صحیح حاجی صاحب تو ضرور معلوم ہوتے ہیں ان ہاروں اور امام ضامنوں میں۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی کیا بتاؤں، عورتیں جو چاہیں بنا دیں۔
शेख साहब कहते हैं अच्छा तो अब बग्घी मंगवाइए ना, 1 घंटा बाकी रह गया है। मीर साहब कहते हैं दौलत, अरे दौलत। दौलत आता है। दौलत कहता है जी सरकार। मीर साहब दौलत सब सामान तैयार है? दौलत जी हाँ तैयार है, कुल 30 अदद हैं। मीर साहब कहते हैं ताश की गद्दी, चौसर, शतरंज ये सब रख दिया है? चौसर भी खेल ही की एक किस्म है, एक चीज़ है चौसर, शतरंज वगैरह। दौलत कह रहा है जी हाँ सरकार ये सब चीज़ें हैं, मगर। मीर साहब कहते हैं मगर क्या, कुछ भूल गए? तुम्हारे दिमाग में भूसा भरा हुआ है, क्या भूल गए तुम? दौलत कहता है मैंने कहा सरकार बटेरें हुजूर को याद करेंगी। मीर साहब बटेरें खूब याद दिलाया। भाई उनका काबुक साथ ले लो वरना वाकई हड़क जाएंगी, परेशान हो जाएंगी। दौलत कह रहा है बहुत अच्छा सरकार, लो अब 32 अदद हो गए। मीर साहब कहते हैं कोई परवाह नहीं, तुम अब 2 बग्घियाँ फ़ौरन ले आओ। दौलत बहुत अच्छा सरकार जाता है। दरवाज़ा इतने में खुलता है, रौनक आती है। रौनक कह रही है सरकार बेगम साहब ने मिर्ज़ा साहब और शेख साहब के लिए इमाम जामिन भेजे हैं और ये हार भी है, और कहा है कि जब से मिट्ठू बेटे को आपके सिधारने की खबर हुई है बराबर टेंटे कर रहा है। मीर साहब अरे भाई ये तो बड़ी मुसीबत है, वाकई मिट्ठू बेटे तो सख्त परेशान करेंगे सबको। रौनक कहती है ऐ सरकार वो तो अगर ज़रा देर भी सरकार को ना देखे तो आफत मचा देता है। मीर साहब कहते हैं क्या राय है मिर्ज़ा साहब, जहाँ इतना सामान हुआ वहाँ एक पिंजरा और सही। मिर्ज़ा साहब कहते हैं जो राय आली, मगर इतने सामान का तो महसूल पड़ जाएगा। महसूल यानी टैक्स, महसूल का मतलब है टैक्स यानी पैसे देने पड़ेंगे। मीर साहब तो भाई तुम ही बताओ कौन सी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा है, बग़ैर पानदान के काम नहीं चल सकता, बग़ैर नाश्तेदान के कैसे रह सकते हैं, और इसी तरह सब चीज़ें ज़रूरी हैं। शेख साहब कहते हैं वल्लाह मालूम ये होता है कि वलायत का सफ़र आप कर रहे हैं। मिर्ज़ा साहब कहते हैं और क्या जितने आदमी वलायत जाते हैं वो सब तोते का पिंजरा और बटेर का काबुक ले जाते हैं। मीर साहब कहते हैं तो भाई मैं इन बेज़बानों की जान तो लूँगा नहीं, चाहे कुछ भी हो। अच्छा वो कह रहे हैं कि मेरे बगैर ये लोग नहीं रह पाएंगे, इन बेज़बानों का मैं क्या जान ले लूँ, इनको ना ले जाऊँ तो ये लोग मर जाएंगे मेरे बगैर, मुझे नहीं देखेंगे तो। शेख साहब कहते हैं नहीं साहब हरगिज़ नहीं, आप इन सबको ले लीजिए, बहरहाल अब सामान निकलवाना चाहिए, बग्घियाँ आती ही होंगी। मीर साहब कहते हैं आपको तकलीफ़ करने की क्या ज़रूरत है, दौलत आता ही होगा। मिर्ज़ा साहब कहते हैं अपना काम करने में भी कोई तकलीफ़ होती है, ये सब मेरा अपना ही काम है। वो कह रहे हैं इन सब को करने में क्या तकलीफ़, सामान निकलवाने में। ये आपने अच्छी बात कही, आपने एक ही कही, यानी क्या बात कह दी, अपना काम करने में कोई तकलीफ़ होती है, कोई बात नहीं है, मैं निकलवाता हूँ, वल्लाही मैं सामान निकालता हूँ। मीर साहब कहते हैं अम्मा तुम मेरी कसम जो सामान उठाओ, ये भी कोई बात है। दरवाज़ा इतने में खुलता है। दौलत आता है सरकार बग्घियाँ हाजिर हैं, 1-1 रुपये में आई हैं। मीर साहब अच्छा तो भाई मिर्ज़ा मैं एक मर्तबा ज़रा घर में हो आऊँ। शेख साहब बस तो फिर गाड़ियाँ मिल चुकी, यानी वो कह रहे हैं कि अब गाड़ी छूट जाएगी, फिर आप जाइएगा घर और देर लगाइएगा। मीर साहब कहते हैं अम्मा अभी आया मैं, बस सामान रखा गया कि मैं आ गया। मिर्ज़ा साहब कहते हैं हाँ आप ज़रूर हो आए, मगर ज़रा जल्दी कीजिएगा। मीर साहब कहते हैं बस मैं अभी आया, तुम सामान रखो, और जाते हैं वो। मिर्ज़ा साहब कहते हैं देखो दौलत कोई चीज़ ना रह जाए। दौलत कहती है क्या मजाल है सरकार, मगर एक बग्घी में तो सामान ही आएगा। मिर्ज़ा साहब कहते हैं बस तो एक में हम सब आ जाएंगे, यानी 2 बग्घियाँ, एक में सामान एक में हम सब। शेख साहब कहते हैं मगर यार तोते का पिंजरा और बटेरों के काबुक मीर साहब के पास ही रखना।
مرزا صاحب کہتے ہیں ہاں یہ بھی اچھی دل لگی رہے گی۔ اتنے میں پھر دروازہ کھلتا ہے۔ میر صاحب لیجئے جناب میں آ گیا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں بس تو بسم اللہ کیجئے۔ اتنے میں بسم اللہ کرتے ہیں، اتنے میں دولت کو چھینک آتی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں یہ کون تھا؟ دولت لا حول ولا قوت، تم نے چھینک کر دیا۔ آؤ بھائی مرزا ذرا بیٹھ جاؤ، شگون خراب کر دیا اس نے، ایک ایک پان کھا لو پھر چلیں گے۔ اس بدتمیز دولت کو دیکھو، اس وقت بدشگونی سوجھی تھی، چھینک آ گئی تو یہ بدشگونی کہہ رہے ہیں میر صاحب۔ شیخ صاحب کہتے ہیں اچھا خیر ایک ایک پان کھا لیجئے۔ دولت کہتی ہے سرکار پان حاضر ہے۔ دولت جو ہے وہ کہہ رہا ہے سرکار پان حاضر ہے۔ میر صاحب لو بھائی پان کھا لو، سب لوگ پان کھاتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں اٹھو اب اٹھو۔ شیخ صاحب کہتے ہیں بسم اللہ، بسم اللہ کر کے اٹھتے ہیں۔ مرزا صاحب الا اللہ بول کر کے اٹھتے ہیں۔ میر صاحب چل دولت باہر سے سب کو ہٹا دے۔ دولت حضور باہر کوئی نہیں، تشریف لے چلیں۔ سب چلتے ہیں، سب چلنے کو کھڑے ہوتے ہیں۔ اتنے میں بلی کی آواز آتی ہے، سب لوگ رک جاتے ہیں۔ میر صاحب کہتے ہیں ہائے کمبخت راستہ کاٹ گئی۔ میر صاحب کہتے ہیں ہائے کمبخت راستہ کاٹ گئی۔ مرزا صاحب کہتے ہیں یہ تو بہت برا ہو گیا کہ بلی راستہ کاٹ گئی۔ میر صاحب کہتے ہیں بس تاڑ دیا جائے گا کہ گاڑی چھوٹ گئی۔ اچھا میر صاحب جو ہیں اب سفر پر جانا ہی چھوڑ رہے ہیں، ملتوی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اب تاڑ دے دیا جائے، تاڑ پہنچوا دیا جائے، خبر پہنچوا دیا جائے کہ گاڑی چھوٹ گئی ہے، ہم نہیں جائیں گے اب۔ بلی راستہ کاٹ دی، چھینک ہو گیا اس کو، یہ ساری بدشگونی کے بعد اب ہم نہیں جائیں گے۔ شیخ صاحب کہتے ہیں قبلہ عالم یہ بھی خبر ہے کہ جہاں آپ کو جانا ہے، یہ بھی خبر ہے آپ کو کہ جہاں آپ کو جانا ہے وہاں دن بھر میں خدا جھوٹ نہ بلوائے تو ہر گھنٹے پر گاڑی چھوٹتی ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب ان کا یہ ہے کہ ہر گھنٹے گاڑی چلتی ہے، ایک گاڑی چھوٹی تو دوسری گاڑی سے جایا جا سکتا ہے، تو آپ یہ مت لکھیے۔ میر صاحب کہتے ہیں اما تو کچھ اور سوچو۔ شیخ صاحب کہتے ہیں تو آخر اس میں کیا مذائقہ ہے، کیا حرج ہے؟ مذائقہ کا مطلب ہے حرج۔ کیا مذائقہ ہے کہ آپ اب دوسری گاڑی سے چلیں؟ شیخ صاحب بولتے ہیں۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی اب بیگم مجھے تو ہرگز نہ جانے دیں گی۔ شیخ صاحب کہتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے جائیداد کا معاملہ ہے، کہیں خدا نہ خواستہ کھٹائی میں نہ پڑ جائے۔ میر صاحب کہتے ہیں کیا عرض کروں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اتنے میں رونق آتی ہے۔ رونق کہتی ہے سرکار بیگم صاحبہ کہتی ہیں اب کچھ بھی ہو جائے میں ہرگز نہ جانے دوں گی۔ میر صاحب کہتے ہیں ارے صاحب تو میں کہاں جا رہا ہوں؟ مرزا صاحب کہتے ہیں تو اب فرمائیے کس مضمون کا تار دیا جائے، مطلب کیا مضمون لکھا جائے، کیا ان کو جو کیا خبر دیا جائے، کیا لکھ کر کے؟ میر صاحب کہتے ہیں میرے خیال میں تو یہی تار دو کہ مجبوراً سفر ملتوی کر دیا، سفر چھوڑ دیا مجبوراً۔ شیخ صاحب کہتے ہیں جناب والا اس کا اثر مقدمے پر کیا پڑے گا؟ مرزا صاحب کہتے ہیں مگر بھائی مجبوری کی وجہ سے سفر ملتوی کیا ہے نا، ایسے تو نہیں کیا، مجبوری کی وجہ سے کیا ہے۔ شیخ صاحب کہتے ہیں کیا مجبوری ہے آپ کو؟ یہی نا کہ چند وہم آپ کو گھیرے ہوئے ہیں۔ میر صاحب کہتے ہیں لو بھائی شیخ صاحب یہ شگون نہایت منحوس ہوتا ہے۔ اتنے میں دروازہ کھلتا ہے اور رونق آتی ہے۔ رونق سرکار بیگم صاحبہ کہہ رہی ہیں بلی راستہ کاٹ گئی ہے، اب میں ہرگز نہ جانے دوں گی آپ۔ میر صاحب کہتے ہیں ہے تو واقعی یہ بہت برا، مگر مقدمے کا کیا ہوگا؟ رونق کہتی ہے سرکار جائیداد آپ پر سے صدقے جائے، مگر جب بلی راستہ کاٹ جائے تو جانا نہیں چاہیے۔ میر صاحب کہتے ہیں واقعی اب تو میرے قدم بھی نہیں اٹھتے۔ شیخ صاحب حضرت یہ سب وہم ہے آپ کا، کچھ نہیں ہے، یہ سب وہم ہے، یہ سب کوئی بات نہیں ہوتی۔ شیخ صاحب بس کہہ رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں۔ میر صاحب کہتے ہیں ارے بھائی شیخ یہ کیا کہہ رہے ہو، اما یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ یعنی بلی راستہ کاٹ جائے اور تم اس کو معمولی بات سمجھ رہے ہو؟ مرزا صاحب کہتے ہیں نہیں صاحب یہ کوئی بات نہیں ہے، یہ سب کچھ نہیں ہوتا۔ ایسی حالت میں
مرزا صاحب کہتے ہیں نہیں صاحب یہ کوئی بات نہیں ہے، ایسی حالت میں سفر ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اچھا، مرزا صاحب بھی اس بات کی تردید کر رہے ہیں کہ ہاں سفر ایسے نہیں کیا جا سکتا، یہ بدشگونی ہو گئی ہے۔ مرزا صاحب بھی اس پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ بدشگونی ہوئی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی شیخ صاحب میں تم سے سچ کہتا ہوں، تمہارے سر عزیز کی قسم، ابا جان مرحوم کے ایک دوست گھوڑے پر سوار تھے اور جنگل کا راستہ تھا کہ بلی راستہ کاٹ گئی، بس پھر نہ پوچھو، گھوڑے کا ایک قدم آگے بڑھنا ہی تھا کہ اس نے ٹھوکر لی اور سوار سر کے بل گر پڑا۔ مرزا صاحب کہتے ہیں اے ہے بڑی چوٹ آئی ہوگی پھر تو جناب۔ میر صاحب کہتے ہیں اماں چوٹ، یقین جانو کہ تمام پیشانی لہو لہان ہو گئی۔ شیخ صاحب کہتے ہیں اتفاقاً ہو گیا ہوگا بھائی، بلی کاٹنے کی وجہ سے نہیں ہوا ہوگا، اتفاقاً ہو گیا ہوگا ایسا۔ شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کیا ضروری ہے کہ ہر مرتبہ ایسا ہو، یہ سب کچھ نہیں ہوتا ہے۔ شیخ صاحب سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رونق آتی ہے اور بولتی ہے اے واہ میاں، اللہ نہ کرے ایسا ہو، میرا تو سن کر کلیجہ ہی دھڑک رہا ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی شیخ صاحب بعض وقت تو تم نہایت ناسمجھی کی باتیں کرتے ہو، گویا یہ شگون اور بدشگونی کوئی چیز ہی نہیں تمہارے نزدیک۔ شیخ صاحب کہتے ہیں صاحب میں تو ان باتوں کو محمل سمجھتا ہوں، محمل یعنی بیکار، جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ مرزا صاحب بھائی صاحب یہ تو نہ کہیے، البتہ یہ کہیے کہ آپ کچھ نئی روشنی کے آدمی ہیں، نئی روشنی کے آدمی ہو کر رہ گئے ہیں۔ میر صاحب اماں تمہیں میری قسم، ذرا دیکھو تو شیخ صاحب کی ڈھٹائی کہ بلی راستہ کاٹ جائے اور یہ شیر پھر بھی ڈٹا رہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں خیر سفر تو میری ناچیز رائے میں مناسب نہیں ہے، البتہ خیال ہے تو صرف یہ کہ مقدمے کا کیا ہوگا۔ رونق آتی ہے اور بولتی ہے اے میاں چولہے میں گیا مقدمہ، اللہ جان سلامتی رکھے تو ایسے سینکڑوں مقدمے ہوں گے۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی واللہ یہ بھی بہت اچھی بات کہی۔ رونق جو بولی کہ ایسے سینکڑوں مقدمے ہوں گے تو میر صاحب کہتے ہیں ارے بھائی یہ بھی بہت اچھی بات کہی، اماں سنتے ہو مرزا، رونق کی دعا کہ ایسے سینکڑوں مقدمے میرے لیے مانگ رہی ہے۔ مقدمے تو اچھی چیز نہیں ہوتے، تو وہ بول رہے ہیں کہ دیکھو یہ میرے لیے سینکڑوں مقدمے مانگ رہی ہے۔ رونق بولتی ہے اے توبہ، قربان جاؤں، مجھے کیا معلوم یہ مقدمے کیا ہوتے ہیں، مجھے کیا معلوم، میں تو خیر مانگ رہی تھی آپ کی۔ رونق بولتی ہے۔ میر صاحب کہتے ہیں تو بھائی مرزا اب تم ہی بتاؤ اس مقدمے کا کیا ہوگا۔ میر صاحب کہتے ہیں حضرت میری عقل خود حیران ہے۔ اتنے میں دروازہ کھلتا ہے، دولت آتا ہے۔ دولت بول رہا ہے سرکار تو کیا سامان اتار لیا جائے؟ میر صاحب کہتے ہیں سامان تو خیر ضرور اترے گا، خواہ مقدمہ رہے یا جائے۔ دولت تو سرکار بگھی والوں کو تو کرایہ دینا ہی پڑے گا۔ میر صاحب کہتے ہیں ہاں تو کس نے کہا ہے کہ نہ دو کرایہ؟ مرزا صاحب کہتے ہیں میری ناقص رائے میں تو حاکم کو تار دے دیا جائے۔ میر صاحب کہتے ہیں آخر کیا تار دیا جائے، کیا لکھا جائے اس میں؟ شیخ صاحب کہتے ہیں تنزیہ کہتے ہیں یہی لکھ دیجئے کہ بلی راستہ کاٹ گئی اور ملازم کو چھینک آ گئی۔ میر صاحب کہتے ہیں بھائی شیخ صاحب تم واللہ ان باتوں کو پھر وہم کہہ رہے ہو، یعنی بلی راستہ کاٹ جائے اور تم وہم کہہ رہے ہو۔ مرزا صاحب نہیں صاحب نہیں، یہ وہم نہیں بلکہ واقعی احتیاط شرط ہے، آخر ہمارے بزرگ کیا کرتے تھے، اس طرح سے ان باتوں کو مانا کرتے تھے ہمارے بزرگ، ہم کو بھی ماننا چاہیے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں میر صاحب میں آپ سے عرض کروں کہ ہمارے بزرگ تو انہی خیالات کی وجہ سے سفر کو مناسب نہیں سمجھتے تھے۔ اتنے میں پھر دروازہ کھلتا ہے، دولت آتا ہے۔ دولت کہہ رہا ہے سرکار غضب ہو گیا، ایک بگھی کا گھوڑا بھاگا پھر رہا ہے، ماں تمام سامان کے اور بٹیروں کا کابک بھی اسی بگھی پر ہے۔ مرزا صاحب اور شیخ صاحب دروازہ کی طرف لبکتے ہیں، دوڑتے ہیں دروازے کی طرف۔ میر صاحب الہی خیر کرے، خدا میری بٹیروں کو حفظ و امان میں رکھے، ذرا جلدی دیکھو بھائی،
अम्मा ज़रा जल्दी जाओ तो रौनक आती है। वो तो मुआ शगुन ही ख़राब हो गया था। इस मुए नकटे दौलत को भी उसी वक्त छींक आना था। दौलत कह रहा है, ज़रा ज़बान संभाले हुए बात करो। नकटा मैं क्यों होता, जो कहेगा वो खुद उसकी और उसकी सात पुश्त नकटा होगी। मतलब दौलत को गुस्सा आता है और वो बोलता है कि वो होगा और उसका सात पुश्त नकटा होगा। रौनक, देखिए सरकार, ये मुआ मुंह भर भर कर मेरी पुश्तों को कह रहा है। मीर साहब कहते हैं, ये लड़ाई का वक्त नहीं है, अभी खुदा को याद करो, अभी बशगुनी हुई है, खुदा को याद करो। ये सब पहले ज़माने की बातें हैं, बहुत पहले का लिखा हुआ ड्रामा है। ये सारी चीज़ें पहले शगुन, इन सब चीज़ों को लोग मानते थे। अभी भी बल्कि बिल्ली रास्ता काटती है, लोग इसको मानते हैं, कुछ लोग मानते हैं। रौनक आती है, रौनक बोलती है, सरकार, दौलत भी बोलता है, सरकार। मीर साहब कहते हैं, अरे सब चुप रहो, चुप रहो। रौनक कहती है, सरकार देखिए ना ये मुआ। मीर साहब कहते हैं, खुदा को याद करो, मेरी बटेरें इस वक्त सख्त मुसीबत में हैं। यानी दरवाज़ा खुलता है, शेख साहब और मिर्ज़ा साहब दाखिल होते हैं। मिर्ज़ा साहब, लीजिए हज़रत अपनी बटेरें, मैंने जाते ही घोड़े को पकड़ लिया। मीर साहब कहते हैं, भाई वल्लाह कमाल किया, अम्मा ज़रा देखो तो बटेरों के दिल कैसे धड़क रहे हैं। मगर वल्लाही कि खुदा ने हम लोगों को कैसे बचाया, शुक्र है हम बग्घी पर सवार ना थे। शेख साहब कहते हैं, सिर्फ आपकी सुराही गिर पड़ी है, बाकी सब खैरियत है। मीर साहब, खैर भाई सुराही गिर गई तो जाए, सबकी जानों का सदका उतरा। मीर साहब कहते हैं, खैर भाई सुराही गिर गई तो जाए, सबकी जानों का सदका उतरा। मिर्ज़ा साहब, हाँ साहब, रसीदा बवद बुलाए वले बखैर गुज़श्त। ये एक मुहावरा है, ये फ़ारसी का एक मुहावरा है, यानी मुसीबत टली, एक मुसीबत आई थी जो टल गई। ये सुराही गिर गई, चलो मुसीबत आई थी वो टल गई। शेख साहब, ला हौल वला कुव्वत, क्या हंगामा हुआ है बैठे बैठाए। मीर साहब कहते हैं, ऐसा वैसा हंगामा, ज़रा मेरा कलेजा तो देखो, अब तक बेकाबू है। दौलत ज़रा शरबत अनार तैयार करा, और भाई मिर्ज़ा मैं ज़रा महल में हो आऊँ ताकि बेगम को इत्मीनान हो जाए। मिर्ज़ा साहब कहते हैं, तो हम लोग आपसे इजाज़त चाहते हैं, हम लोग भी जाएं अब घर। अब तो आप जाएंगे नहीं, सब अब तो आप जाना नहीं है, अब हम भी जाएं। मीर साहब कहते हैं, अच्छा भाई खुदा हाफिज़। शेख साहब कहते हैं, आदाब बजा लाता हूँ। मिर्ज़ा साहब, तस्लीमात अर्ज़ करता हूँ। मीर साहब कहते हैं, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। पैरों की चाप दूर तक जाती हुई सुनाई देती है। तो ये है शौकत थानवी साहब का लिखा हुआ ड्रामा। बहुत पहले का लिखा हुआ ये ड्रामा है, जहाँ पे आज तो ट्रेन का सफ़र तो कोई जो है सो आजकल सुने, अगर कोई इस ड्रामे को सुने तो हंसी भी आए बहुत ज़्यादा कि ट्रेन के सफ़र से इतना डर रहे हैं मीर साहब। लेकिन ये पहले ज़माने का लिखा हुआ ड्रामा है, तो पहले रेल का सफ़र कम हुआ करता था। यही है हमारा ये ड्रामा। चलिए बच्चों, अल्लाह हाफिज़।